ایک خاتون کے حمل پر 21 ہفتے ہوئے ہیں، ایک خاتون حاملہ ہے اس پر 21 ہفتے ہوئے ہیں، الٹرا ساؤنڈ کے بعد بچے کا دماغ ڈیولپ نہیں ہوا، ڈاکٹر نے بتلایا. اب ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ اگر بچے کو ختم کر دیا جائے ابورشن کر کے، کیونکہ پیدائش کے بعد ساری زندگی ڈیزیبل ہوگا، کوئی حرکت نہیں کر سکے گا، کیونکہ دماغ کا وہ حصہ جو حرکت پر قدرت رکھتا ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوا، اس معاملے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ دارالعلوم دیوبند کے بڑے مفتی حبیب الرحمن صاحب تشریف لائے ہوئے ہیں، اس کا مسئلہ ان سے جا کے معلوم کر کے آؤ. میں تو اتنا جانتا ہوں، ہمارے یونس بھائی نہیں ہیں، یونس بھائی پانڈور یہاں نہیں ہیں، ان کا دوسرا لڑکا محمود جب وہ حمل میں تھا تو ڈاکٹروں نے یہی کہا تھا کہ یہ بچہ پیدا ہوگا ایسا ہوگا ویسا ہوگا ویسا ہوگا. انہوں نے ڈاکٹر سے کہا ہونے دو، جیسا اللہ چاہیں گے وہ ہوگا. وہ بچہ پیدا ہوا اور بھلا چنگا شاندار ہے، جوان ہو گیا ہے. میں تو یہ واقعہ جانتا ہوں، باقی مسئلہ مفتی صاحب سے پوچھا ہو. ان ڈاکٹروں کے چکر میں پڑو گے تو ستیاناش کر دیں گے تمہارا. یہ تو کافر ڈاکٹر ہیں، انہیں کیا پتہ حمل کی کیا اہمیت ہے، انہیں کیا پتہ.